अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर शबीर अहमद। प्रोग्राम शिफाए वारस में खुशामदीद। नाज़रीन, जिस तरह पिछले प्रोग्रामों में हमने कैंसर आगाही के हवाले से बातचीत की, जिसमें हमने कैंसर की बुनियादी वजूहात, इसकी अलामात और उसकी तशख़ीस पर बात की, आज का हमारा प्रोग्राम नहायत अहमियत का हामिल है और हम चाहेंगे आप पूरा प्रोग्राम शुरू से आखिर तक देखें। नाज़रीन, कोरोना वायरस ने जब से पाकिस्तान को और पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया है, एक नया लफ्ज़ हमारी ज़िंदगियों में शामिल हो गया जिसे सोशल डिस्टेंसिंग कहते हैं, यहाँ समाजी फासला। इसी तनाजुर में आज हमने वारिस 313 पे अपने प्रोग्राम में कैंसर आगाही को कैंसर टेली हेल्थ सर्विसेज पे मुरतब किया है और इस हवाले से हमेशा की तरह आज हमारे साथ दोबारा मौजूद हैं डॉक्टर एहसानुर रहमान साहब। सर वेलकम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर शबीर साहब। तो कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप हमारे पिछले प्रोग्रामों को हमने देखा कि बहुत उसकी पजीराई भी हुई और लोगों को बहुत से फ़ायदे, हमें मुख्तलिफ प्राइवेट नंबर्स पे तो कॉल आती हैं, लेकिन उसमें हमें कुछ क्वेरीज भी आई हैं, तो वो तो हम ज़ाहिर बात है साथ साथ इकट्ठी करेंगे, उसको कंपाइल करेंगे और लेके आएंगे। तो आप हमारे नाजरीन को ये बताइए कि कैंसर टेली हेल्थ सर्विस, कैंसर हेल्थ सर्विसेज क्या है? वारिस कैंसर सर्विसेज के प्लेटफॉर्म से ये कैंसर के पेशेंट्स के लिए एक खुशखबरी है जी। और मैं ये बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान में ये पहली सर्विस है जो कैंसर टेली हेल्थ के नाम से हम अपने प्लेटफॉर्म से शुरू कर रहे हैं। ठीक है। अब इसमें समझना ये है कि टेली हेल्थ का मतलब क्या है। ठीक है। टेली का मतलब ये है कि जब पेशेंट फिज़िकली डॉक्टर के क्लिनिक या हॉस्पिटल में मौजूद ना हो, सही है, यानी कि दूर बैठ के उसको मशवरा या कंसल्टेशन दी जाए, तो ये टेली हेल्थ के ज़िम्मे में आता है। इसको टेली मेडिसिन भी कहा जाता है। अच्छा, ठीक है। तो बेसिकली ये कंसल्टेशन है, कंसल्टेशन, टेली कंसल्टेशन रिगार्डिंग मेडिसिन एंड देयर डिजीज। जी, इसमें मशवरा और इलाज, अच्छा, और डॉक्टर से बातचीत चाहिए। जब आप क्लिनिक में मौजूद ना हो, आप अपने घर पे ऑनलाइन जैसे हमने, हाँ, आप किसी भी शहर में हों, पाकिस्तान के किसी भी कोने में हों, आप अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से ये सर्विस से फ़ायदा उठा सकते हैं। बिल्कुल ठीक। तो ये तो पूरी दुनिया में तो ये पहले से ही चल रहा है गालिबन, और पाकिस्तान में शायद ये उस तरह से फेमस नहीं है कि ऑनलाइन हेल्थ केयर सर्विसेज या ऑनलाइन कैंसर टेली मेडिसिन या कैंसर टेली सर्विसेज जिसको हम कह सकते हैं। तो पाकिस्तान में इसको जैसे तो जैसे मैंने शुरू में प्रोग्राम में ये जिक्र किया है कि अब ऑनलाइन ज़्यादा इसकी प्रमोशन चीज़ों की इस कोरोना के तनाजुर में भी हो रही है और लोगों में अवेयरनेस भी आई है कि ऑनलाइन सर्विसेज कैसे लेने हैं। जैसे हमने देखा अमूमन हर काम ऑनलाइन हुआ है, लोगों ने दफ्तरों के काम भी ऑनलाइन किए। तो ये तो मैं समझता हूँ एक तो ऑलरेडी लोगों की जो बेस तो बन गई गालिबन। अब हम आवाम या हमारे नाजरीन इससे किस तरह से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं कैंसर टेली सर्विसेज से? देखिए, ये डेडिकेटेड सर्विस है जो सिर्फ कैंसर के पेशेंट्स के लिए है। जी। तो इसमें जो राब्ता है, जैसे मैंने बताया कि ये वीडियो कंसल्टेशन के ज़रिए। जी। अब राब्ता का आगाज़ या इनिशिएशन कह लें, इस तरह से हो सकती है कि हमारा जो एक हेल्पलाइन है, जी, ठीक है, जो एक टेलीफोन नंबर है, अच्छा, वो उस पर कॉल करके हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट जो www.ws-healthcare.com, जी बिल्कुल, वो हमारी स्क्रीन पे भी नीचे आ रही है, उसके थ्रू हमसे रब्ता कर सकते हैं। और एक व्हाट्सएप नंबर है। अच्छा, वो भी। तो इनिशियली जब वो रब्ता करेंगे तो हम उनको तमाम तफसीलात बताएंगे कि वो कैसे हमें अपनी जो इलामात हैं और जो उनकी जिसे आप कहते हो कि उन्होंने अगर कोई टेस्ट वगैरह करवाए हैं, जी, तो वो टेस्ट हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं। और फिर अगर वो चाहें तो वो डॉक्टर से मशवरा ले सकते हैं, ना सिर्फ अंदरून मुल्क यानी कि पाकिस्तान से बाहर भी अगर वो किसी डॉक्टर से मशवरा लेना चाहते हैं कैंसर की डिज़ीज़ के हवाले से, तो ये सहूलत में। जी डॉक्टर साहब, इस पे कौन से लोग फ़ायदा आपकी इस कैंसर टेली हेल्थ सर्विसेज से फ़ायदा उठा सकते हैं, आप ज़रा उस पर बताइएगा। एक तो वो लोग हैं कि जो अनफॉर्चुनेटली इस डिज़ीज़ में मुब्तला हैं, जी, जो कैंसर पेशेंट्स हैं, जी ठीक है, वो अपनी डायग्नोसिस या तशख़ीस के मतलब हमसे रब्ता कर सकते हैं, इलाज के मतलब हमसे रब्ता कर सकते हैं, या सेकंड ओपिनियन अगर वो इलाज करवा रहे हैं और हमसे मज़ीद मशवरा हासिल करना चाहते हैं, अच्छा, तो उस सिलसिले में हमसे रब्ता कर सकते हैं। अच्छा, कुछ ऐसे लोग जिनकी फैमिलीज़ में कैंसर है या उन्हें शक है या वो कॉन्शियस हैं अपनी हेल्थ के बारे में, या वो कैंसर के मुतल्लिक मज़ीद जानना चाहते हैं कि कैंसर स्क्रीनिंग क्या है, वैक्सीनेशन क्या है, तो वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। जी बिल्कुल ठीक है। और इसमें आप कौन कौन सी सहूलियात ऑफ़र कर रहे हैं अपनी इस कैंसर टेली हेल्थ सर्विसेज में या टेली मेडिसिन में, आप उस पर भी ज़रा बताइएगा। हम वीडियो कंसल्टेशंस इसमें ऑफ़र कर रहे हैं जिसमें पेशेंट डॉक्टर से 1 to 1 बात कर सकता है और मशवरा ले सकता है। सही है।
اس کے علاوہ ہم ایک ٹیومر بورڈ کا کنسیپٹ یہ ہے کہ جب بھی کینسر ڈائگنوزڈ ہوتا ہے تو مختلف اسپیشلٹی کے لوگ مل کے بیٹھتے ہیں اور یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اس مریض کے لیے جو علاج کا طریقہ کار ہے وہ کیا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ اس کے 3 کمپوننٹ ہیں، 4 کمپوننٹ ہیں، 5 کمپوننٹ ہیں، تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کون سا کمپوننٹ پہلے ہے. جب میں طریقہ علاج کا کمپوننٹ کہتا ہوں اس سے مراد سرجری ہے، کیمو تھراپی ہے، ریڈیو تھراپی ہے. تو جب وہ 3 یا 4 ڈاکٹرز مل کے بیٹھیں گے تو وہ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ پہلے کون سا طریقہ کار استعمال کیا جائے، یعنی کہ پہلے سرجری کی جائے، پھر کیمو تھراپی، پھر ریڈیو تھراپی، یا پہلے کیمو تھراپی کی جائے پھر اس کے بعد سرجری اور ریڈیو تھراپی. تو یہ سیکوینس جو ہے یہ ہم پھر ٹیومر بورڈ میں تو یہ جو ہے سہولت ہے میں سمجھتا ہوں، بلکہ یہ تو بڑا انٹرنیشنل لیول کا آپ کا ٹیومر بورڈ کا ہی لفظ جو ہے میں سمجھ رہا ہوں. یہ ہمارے ناظرین اگر اس پہ ہم بات کریں تو یہ ٹیومر بورڈ کا جو کانسیپٹ ہے یہ بڑا ایک اپ گریڈڈ قسم کی یہ ایک انوینشن سمجھ لیں. یہ ہے کہ ہیلتھ کیئر سروسز میں، کینسر ہیلتھ کیئر سروسز میں جو ٹیومر بورڈ ہے وہ باقاعدہ اس پہ کمپریہنسولی کینسر ڈیزیز کو لے کے چلیں گے، پھر وہ ڈیسیژن کریں گے، اور ایک نہایت یہ پازیٹیو اسپیکٹ ہے کینسر کیئر سروسز میں. تو ڈاکٹر صاحب اس پہ ہمیں بتائیے گا کہ اس میں کون کون سے ڈاکٹر آپ کے ٹیومر بورڈ میں، ان کی اسپیشلٹی کیا ہوں گی، اس کے بارے میں ذرا ہمیں بتائیے گا. تمام وہ ڈاکٹر جو کینسر کی ٹریٹمنٹ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں یا کینسر کے شعبے سے منسلک ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ کینسر اسپیشلسٹ ایز اے آنکولوجسٹ میں اس کو دیکھ رہا ہوں، ریڈیالوجی سروس یعنی کہ اسکینس کو ریڈ کرنے کے لیے. اس کے علاوہ کینسر سرجن بہت اہم ہے. جی بے شک. اب آگے کینسر سرجنز میں بھی آگے کیٹیگریز ہیں. کچھ ہیڈ اینڈ نیک سرجن ہیں، کچھ ہیں کہ جو چیسٹ سرجری کو ڈیل کرتے ہیں، جو اسپیسیفکلی کینسر سرجری کرتے ہیں. کچھ ہیں جو کولوریکٹل یعنی کہ آنتوں کے کینسر کو ڈیل کرتے ہیں اور اس کی کینسر سرجری کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. کچھ سرجن ہیں جو ہیپیٹو بلری یعنی کہ لبلبا یا جگر کے کینسر کی سرجری کرتے ہیں، اس کے ماہر ہیں. اور بریسٹ کینسر سرجن وہ میلز بھی ہیں، فیمیلز بھی ہیں، تو وہ تمام اس پینل میں موجود ہیں. نہایت بہترین آپ کی یہ سارا جو آپ نے اس کمپائل کیا اپنا انفراسٹرکچر اس حوالے سے، تو ریئلی اپریشیٹیبل اینڈ کمینڈیبل ہے یہ آپ کی سروسز. تو لاسٹلی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، تو یہ اتنی زیادہ جو سروسز آپ ہمارے عوام تک لے کے آ رہے ہیں، بلکہ انٹرنیشنل عوام تک لے کے آ رہے ہیں، تو اس کے کچھ چارجز بھی آپ نے کچھ رکھے ہیں، یا کہ یہ کیسے سروسز کو آپ لے کے چلیں گے؟ یا ظاہری بات ہے اس پہ کوئی کاسٹ تو آتی ہے نا، جو بھی آپ نے انفراسٹرکچر بنایا ہے، تو کیسے آپ اس کی آفر کر رہے ہیں؟ دیکھیں، سروس کو مینٹین کرنے کے لیے اوبویسلی اس میں ایک کاسٹ انوالو ہے. جی. لیکن جو انیشیلی مشورہ ہے یا رابطہ ہے وہ بالکل فری ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جب پیشنٹ رابطہ کرتا ہے تو اس کا ہم ایک الیکٹرانک میڈیکل ریکارڈ بناتے ہیں. اچھا. اور وہ ایک پرسنل ریکارڈ ہوتا ہے جو پیشنٹ کے پاس بھی ہوتا ہے اور ڈاکٹر کے پاس بھی ہوتا ہے. اچھا. وہ فری ہے. اگر اس میں کوئی انٹرونشن ہے جیسے کوئی سکینز ہیں، سرجری ہے، تو وہ پھر متعلقہ ڈاکٹر کے مشورے یا اس کے مطابق ہم پیشنٹس کو بتا دیتے ہیں. یعنی آپ کا کہنے کا مقصد ہے کہ یہ جو سروسز کی آپ کی انیشیل کنسلٹیشن اس میں فری ہو جائے گی، لیکن اس کے فردر جو آپ لے کے اس کی ٹریٹمنٹ کے پروٹوکولز ڈیفائن کریں گے، اس کے لیے پھر آپ ان کو گائیڈ کریں گے جو بھی کاسٹ آتی ہے اس پہ. جی. اب الحمدللہ ہماری جو سروس ہے اس میں چیریٹی بھی ایک کا اسپیکٹ شامل ہے. تو وہ پیشنٹ جو افورڈ نہیں کر سکتے ہم ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں. یعنی کہ ریئل معنی میں ڈیزرونگ کینسر پیشنٹس ہم اس کو پہلے ہی سپورٹ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی کرتے رہیں گے. اور اس کی اسکریننگ ہوگی ڈیفینیٹلی کہ جتنے بھی ڈیزرونگ کون ہے اس پہ سارا پروٹوکول آپ ڈیفائن کریں گے، اس پہ بھی ہم انشاءاللہ پھر گائیڈ کر دیں گے کہ کیسے اس کو فری سروسز کیسے لے سکتے ہیں. تو اس میں ایک جو لاسٹ سوال میں کرنا چاہوں گا اس میں یہ ہے کہ آپ کی یہ اس کا مطلب آن لائن مانیٹرنگ بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہوگی، جو پیشنٹس آپ کے انڈر ٹریٹمنٹ آ جائیں گے یا آبزرویشن آ جائیں گے، چونکہ آپ کے پاس ایک ریکارڈ ڈیجیٹل ریکارڈ ڈیولپ ہو جائے گا بٹوین پیشنٹ اینڈ کنسلٹنٹ، تو اس میں ایک مانیٹرنگ بھی آپ کا ایک چل رہا ہوگا، اس پہ بھی ذرا بتائیے. جی. اس میں الیکٹرانک جو میڈیکل ریکارڈ ہے اس میں ایک لائیو مانیٹرنگ کا پہلو بھی ہے کہ جس میں ہم پیشنٹس کے جو بلڈس ہیں یا اس کی رپورٹس ہیں یا اس کی جو پروگرس ہے وہ الرٹس کے طور پہ مانیٹر کر سکتے ہیں. الرٹس کے طور پہ مراد یہ ہے کہ اگر میں نے کسی پیشنٹ کا بلڈ کو فالو کرنا ہے، کینسر پیشنٹ جو کیمو تھراپی ہوتے ہیں ان کا بلڈ جو ریزلٹ ہے وہ بہت اہم ہے.
ٹھیک ہے. اور بر وقت ڈاکٹر سے رابطہ بہت ضروری ہے، کیونکہ کیموتھراپی کے بعد پیشنٹ کو خطرہ ہوتا ہے کہ اس کے وائٹ سیل یا پلیٹلیٹس یا اس کی ہیموگلوبن کم ہو جائے گی. تو عام طور پہ پیشنٹ کو اگر وہ کسی دوسرے شہر سے ہے، یعنی جو اس کا ڈاکٹر ہے وہ لاہور میں ہے اور پیشنٹ گجرانوالہ، سیالکوٹ یا کسی دوسرے شہر سے آ کر علاج کروا رہا ہے، تو وہ کیموتھراپی لگوا کر واپس چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو رابطہ جو ہے اس کو ایزی کرنے کے لیے وہ اپنے بلڈس جو رپورٹس ہیں یا ٹیسٹ اس پہ اپلوڈ کر سکتا ہے اور اس کا ایک نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے. اگر وہ اس کی رینج اگر ایسی ہے جس میں وہ کم ہو رہے ہیں تو اس کو بر وقت مشورہ دیا جا سکتا ہے. نہایت ہی اہم یہ آپ نے آج جس ایک نئی سروسز پہ کینسر ٹیلی ہیلتھ سروسز پہ آپ نے جتنی بھی گفتگو کی، نہایت ہی ناظرین یہ مفید ایک سروسز کا آغاز ڈاکٹر احسان الرحمان صاحب کے پینل سے ہو رہا ہے، اور ہم چاہیں گے وائرس 313 کے وسیلے سے ہمارے توسط سے آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیے. یقیناً شفا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں بیماری کو تب تک پیدا نہیں ہوتی جب تک اس کا علاج نہیں اللہ تعالیٰ بھیج دیتا. وارث 313 ایک وسیلہ ہے اور شفا کا وارث اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. انہی الفاظ کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.